السلام علیکم، میں ہوں عمران نوید اور یہ مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں لاہور کے اندر جو نہر ہے اس کے، یہ جلو جو بوٹینیکل گارڈن ہے اس سے ہم آ رہے ہیں اور یہ ویوز آپ کو دکھا رہا ہوں نہر کے، بہت پیارا اور خوبصورت ویوز ہے کیونکہ بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے پلانٹس یہاں پہ نہر کے اطراف میں جو ہے وہ لگائے گئے ہیں۔ اور یہ سنڈے کا دن ہے، صبح کو تقریباً کوئی 10 بجے کا ٹائم ہے کیونکہ اتوار والے دن جو لاہوری ہیں وہ سو رہے ہوتے ہیں اور اس ٹائم جو ٹریفک ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، اور یہی وہ ٹائم ہے جب آپ لاہور کے اندر کسی بھی جگہ پہ آپ جا سکتے ہیں اور پرسکون ماحول جو ہے وہ آپ کو ملے گا کیونکہ نہ ٹریفک ہوگی نہ ہی زیادہ کوئی شور ہوگا۔ تو یہ مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں لاہور میں جو نہر ہے اس کے، اور بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے یہاں پہ فلاورز ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں بہت ہی پیارے سے خوبصورت سے فلاورز والے پودے بھی ہیں اور باقی بھی یہاں پہ بہت ہی پیارے سے پلانٹس ہیں۔ لاہور میں جو یہ نہر ہے، یہ نہر کا سین ہے، اور لاہور میں آئیں اور یہ نہر نہ دیکھیں تو آپ نے کچھ نہیں دیکھا۔ جو کہتے ہیں نا کہ جن لاہور نہیں دیکھا وہ جمیا نہیں، تو میں کہتا ہوں یہ جو لاہور ہے یہ شاہراگ ہے لاہور کی نہر، اور یہ نہر جس نے نہیں دیکھی وہ جمیا ہی نہیں، کیونکہ یہ نہر جو ہے وہ ٹھوکر سے لے کے آپ واہگہ بارڈر بی آر بی جو نہر ہے وہاں تک جائیں گے تو یہ نہر جو ہے وہ آپ کا ساتھ دے گی، پورے لاہور کو چیرتے ہوئے یہ نہر جو ہے وہ جاتی ہے، اور بہت پیارا خوبصورت اور اوسم ویو ہے۔ اور یہ لائیو مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں نہر کے، یہ آگے روڈ جو ہے یہاں سے بڑی ہو جاتی ہے کیونکہ پیچھے جو ہے وہ پینٹ ایریا جو ہے لاہور کا وہ ہے، اور یہاں سے جو مین ایریاز ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں۔ اور یہ نہر کے مناظر ہیں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں، گرمیوں میں بہت زیادہ لوگ نہر کے اوپر جو ہے وہ نہانے آئے ہوتے ہیں۔ اب اپریل کا مہینہ ہے کیونکہ اپریل کے مہینے کے اندر زیادہ ٹھنڈ جو ہے وہ محسوس ہوتی ہے نہانے کے وقت، اس لیے لوگ اس مہینے کے اندر یہاں نہیں آتے۔ جون جولائی کے اندر اگر سنڈے میں اس ٹائم بھی آپ لوگ نہر کا وزٹ کریں گے تو یہاں سے جلو پنڈ سے لے کے ٹھوکر تک نہر میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہوگی جہاں لوگ نہاتے ہوئے آپ لوگوں کو نہیں ملیں گے۔ یہ سامنے ٹھوکر نیاز بیگ مغل پورہ اور تاج پورہ کی طرف روڈ جو ہے وہ آپ کو مینشن کرتے ہوئے کہ کدھر کدھر روڈ جا رہی ہے۔ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ لاہور کے اندر جو یہ نہر ہے اس سے آپ جیسے رنگ روڈ سے آپ پورے لاہور کو دیکھ سکتے ہیں، تو یہ نہر بھی ایسے ہی ہے۔ اگر آپ ٹھوکر نیاز بیگ سے نہر کے اوپر چڑھتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو جس جگہ بھی آپ نے لاہور میں جانا ہے تو آپ نہر کے اوپر سے ہوتے ہوئے اس جگہ پہ جو ہے بآسانی جو ہے وہ پہنچ سکتے ہیں کیونکہ نہر ٹھوکر نیاز بیگ سے سٹارٹ لے کے جلو پنڈ بی آر بی جو نہر ہے وہاں تک اس کے اوپر جو ہے بہت پیارا اور خوبصورت ویو ہے، اور سگنل فری سارا ہے۔ یہ فتح گڑھ اور ہرمنس پورہ کی طرف جہاں سے روڈ جو ہے وہ جا رہی ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ نہر کے پاس یہ پول ہے چھوٹی سی، اور یہ سیدھا ہم آگے جا رہے ہیں، یہ ہم پہنچیں گے اب مال روڈ کی طرف جا رہے ہیں، ہم سیدھا مال روڈ سے ہوتے ہوئے سیدھا ہم آگے جائیں گے۔ یہ ترم پورہ جو ہے وہ اب ہم پہنچ چکے ہیں، ایک طرف صدر کینٹ ہے، شالامار باغ ہے، ریلوے اسٹیشن ایک سائڈ پہ اور ترم پورہ ہے، اور یہ بہت ہی پیارا سین ہے نہر کے اوپر، اور یہ نیچے اب ہم جا رہے ہیں، یہ انڈر گراؤنڈ بنا ہوا ہے۔ یہ بہت ہی پیارا انڈر پاس، بیجنگ انڈر پاس اسے کہتے ہیں، اور بہت پیارا اور خوبصورت سا یہ بنا ہوا ہے، اور بہت خوبصورت سے یہاں پہ جو پلانٹس ہیں وہ لگائے گئے ہیں اور نیچے وہ لٹک رہے ہیں، اور اس کو بیجنگ انڈر پاس کہا گیا ہے کیونکہ یہ اس طرح کے جو انڈر پاس ہیں وہ بیجنگ جو چائنا ہے وہاں بنائے گئے ہیں، اور یہ لاہور کے اندر ہی اس طرح کا بنایا گیا ہے، اسی لیے اس کا جو نام ہے وہ بیجنگ انڈر پاس جو ہے وہ رکھا گیا ہے، اور بہت پیارا یہ سین ہے۔ اب نزدیک ہم پہنچ چکے ہیں مار روڈ کے، اور بہت ہی پیارا خوبصورت سا یہاں پہ سین ہے، بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے پلانٹس ہیں، اور بہت زیادہ خوبصورت سا ویو ہے یہاں پہ، آپ لوگوں کو میں دکھاتا چلوں، بہت اوسم اور پیارا ویو ہے۔
اور جب مال روڈ کا انڈر پاس آتا ہے تو اس کے ساتھ ہے بہت ہی پیاری اور خوبصورت سی مسجد جو ہے وہ بنی ہوئی ہے، کیونکہ یہی اس کا جو نشانی سمجھ لیں کہ یہاں پہ مسجد بہت پیاری بنی ہوئی ہے، یہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا بھی ہوں، بہت پیاری اور خوبصورت سی مسجد یہ بنی ہوئی ہے، اور یہ انڈر پاس ہے مار روڈ کا، بہت خوبصورت ہے، نہر کا ویو ہے۔ آج میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو جو لاہور کی نہر ہے وہ دکھاؤں، آپ لوگوں نے بہت سی نہریں جو ہیں وہ دیکھی ہوں گی، بہت مختلف شہروں کے اندر، مختلف علاقوں کے اندر چھوٹی بڑی سب نہریں، لیکن جو لاہور کے بیچ میں نہر ہے یہ سب سے زیادہ خوبصورت نہر ہے، اس طرح کی نہر آپ نے کہیں نہیں دیکھی ہوگی، کیونکہ اس کے ارد گرد خوبصورتی بہت زیادہ ہے۔ یہ مناظر ہیں فیروز پور روڈ سے نزدیک کے نہر کے، اور اوپر بریج بنا ہوا ہے جہاں سے میٹرو بھی گزرتی ہے، میٹرو بس، اور نیچے یہ سارا سین ہے، بہت اوسم پیارا ویوز ہے آپ کو میں دکھا رہا ہوں، یہ نہر کا علاقہ ہے اور یہ اوپر سے بہت پیارا اور اوسم جو ہے روڈ وہ گزر رہا ہے، اس کو فیروز پور روڈ کہتے ہیں، اور یہ نہر کے اوپر بہت ہی ایک پیارا سا ویو ہے وہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا چلوں، یہ نہر کے بیچ میں بہت ہی پیارا اور خوبصورت سا ویو ہے۔ اب ہم مسلم ٹاؤن اور نیو گارڈن جو ٹاؤن ہے اس کے پاس پہنچ چکے ہیں، ساتھ میں ایک سائڈ پہ برکت مارکیٹ اور شیخ زید ہے، دوسری سائڈ پہ مسلم ٹاؤن اور نیو جو گارڈن ٹاؤن ہے وہ ہے، اور یہ مناظر ہیں نہر کے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو میں نے جلو پارک سے نہر کا ویوز آپ کو دکھایا ہے، اور امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ میری ویڈیو اچھی بھی لگے گی، اگر اچھی ویڈیو لگے تو آگے شیئر بھی کریے گا، کیونکہ جب بھی آپ لوگ کبھی نہر کے اوپر لاہور کا وزٹ کریں گے تو میری آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو بہت یاد آئے گی، کیونکہ لاہور کی جو سڑکیں ہیں اور نہر ہے وہ میں نے آپ لوگوں کو دکھائی ہے۔ مجھے نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔